अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम असेसमेंट आपके सामने रखना चाह रहे हैं मोमन एजेंसी के करीब कुनड़ प्रोविंस ऑफ अफ़गानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान की सरहद की खिलाफ वर्जी, ना सिर्फ खिलाफ वर्जी बल्कि पाकिस्तान की चेक पोस्ट के ऊपर हमला, जिसके अंदर 24 पाकिस्तान के फ़ौजी जवान शहीद हुए, जिसके अंदर अफसरान भी शामिल हैं। उसके अलावा 13 के करीब ज़ख्मी हुए। इसके बाद पाकिस्तान की हुकूमत ने चंद इक़दामात का ऐलान किया। उन इक़दामात में नेटो कंटेनर्स की सप्लाई को फौरी तौर पर रोकने का फ़ैसला। इसके साथ अमेरिका से कहा गया कि वो शमसी एयर बेस को खाली कर दें। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात को भी रिव्यू कर रहा है, जिसका एक इंडिकेशन आपको मिल रहा है कि बॉन कॉन्फ्रेंस में जाने का फ़ैसला हतमी तौर पर पाकिस्तान ने अभी डिसाइड नहीं किया जाएगा या नहीं जाएगा। अमेरिका के साथ और नेटो के साथ जो ताल्लुकात हैं उनको भी रिव्यू किया जा रहा है। दुनिया को इस वाक़े की संगीन नौइयत का एहसास पाकिस्तान के रद्द अमल के बाद हुआ। इस वक्त यूरोप की तरफ से, अमेरिका की तरफ से हर दूसरे मुल्क का फॉरेन मिनिस्टर जो है वो हमारे फॉरेन ऑफिस से राब्ते में है। हर कोई ये कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान को मना लिया जाए। नेटो का जो हेड है उसकी तरफ से बयान आया कि हमसे गलती हो गई और हमने ना जानते में ये हमला कर दिया और ये अनइंटेंडेड किलिंग्स थी। अगरचे ये बयान झूठ पर मबनी है, क्योंकि इससे पहले उनके एक और नुमाइंदे ने इस बात का एतराफ़ किया था कि उस वक्त उस इलाके के अंदर बाकायदा मिलिट्री ऑपरेशन जारी था और हमें कॉल किया गया कि हम एयर कवर दें और हमने एयर कवर दिया, जिसके नतीजे में इन चेक पोस्ट के ऊपर हमला हुआ। देखना ये होगा कि पाकिस्तान आने वाले दिनों में अपने उन तमाम इक़दामात को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करता है। और सबसे बड़ा सवाल कि इस किस्म का हमला पाकिस्तान के ऊपर हुआ क्यों। आज के प्रोग्राम में हम आपके सामने नाज़रीन तज्ज़िया रखना चाहेंगे कि इस हमले की बहुत सी वजूहात हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के इर्द गिर्द के इलाके से है, जिसको हम रीजनल पॉलिटिक्स कहते हैं। पाकिस्तान की अपनी जोग्राफियाई अहमियत से है, पाकिस्तान की न्यूक्लियर वेपन से है। लेकिन 4 ऐसे अवामिल हैं नाज़रीन जिनका बराह रास्त ताल्लुक हमारी अपनी पॉलिसी से है। ये हमला हम ये कह सकते हैं ना होता अगर हमने अपनी पॉलिसी के अंदर तदब्बर और अपनी पॉलिसी के अंदर तसलसल और अपनी पॉलिसी के अंदर फर्मनेस जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई होती। वो हमने नहीं करवाई, जिसके नतीजे में ये हमला हुआ। तो हम पर हमला क्यों हुआ, इसका हम आपके सामने जवाब रखना चाहेंगे। हम पर नाज़रीन हमला इस वजह से हुआ कि हम पर बड़े हमले होते रहे हैं। अगर आप इस वक्त स्लाइड्स देख रहे हो तो पाकिस्तान की बॉर्डर की खिलाफ वर्जियाँ होती रही हैं। बड़े हमलों के अंदर 10 जून 2008 को गोरापराया के पोस्ट के अंदर हमला किया गया, जिस पे 11 सोल्जर्स जो थे उन्होंने जाम शहादत नोश किया। 30 सितंबर 2010 को हेलीकॉप्टर्स ने कोरम एजेंसी के अंदर फायर किया, जिसमें 3 फ़ौजी जो है वो शहीद हुए। इसके अलावा 27 अप्रैल 2011 को साउथ वज़ीरिस्तान की मार्केट के अंदर अटैक हुआ, जिसमें 14 सिविलियंस जो हैं उन्होंने जाम शहादत नोश किया। 19 जुलाई 2011 को अंगूर अड्डा के ऊपर साउथ वज़ीरिस्तान एजेंसी में आर्टिलरी फायर हुआ, जिससे 4 सोल्जर्स जो हैं उनकी शहादत हुई। और अब ये वाक़या मिला के नाज़रीन अभी तक जो ऑफिशियल हमें बताया गया है कि 12 मेजर वायलेशंस हुई हैं पाकिस्तान के बॉर्डर्स की, और 5 मरतबा उन्होंने एयर स्पेस वायलेट करके पाकिस्तान की चेक पोस्टों के ऊपर हमला किया है। 45 फ़ौजी अभी तक इन हमलों के नतीजे में जाम शहादत नोश कर चुके हैं और 50 सोल्जर्स जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन जो बाज़ अनऑफिशियल फिगर्स हैं वो इससे कहीं ज़्यादा शहादतें और जो इंजरीज़ हैं उनके बारे में बताते हैं। तो हमारे यहाँ पर ये हमले होते रहे हैं। ये हमला उन हमलों का तसलसल है जो नेटो और अमेरिका की फोर्सेस पाकिस्तान की बॉर्डर चेक पोस्टों के ऊपर करते रहे हैं, और हमने उस मामले को उस वक्त संजीदगी से नहीं लिया। लिहाजा उनको इस बात का एहसास हुआ कि शायद हमारे लिए ये चेक पोस्टें जो हैं उतनी अहमियत के हामिल नहीं हैं, हम इनकी वायलेशन कर सकते हैं। ना सिर्फ वायलेशन कर सकते हैं बल्कि यहाँ पर बाकायदा हमले करके फ़ौजियों को और सिविलियंस को शहीद भी कर सकते हैं और कत्लेआम भी कर सकते हैं। दूसरी वजह नाज़रीन इस हमले की ये बनती है कि बड़े हमलों के अलावा छोटी खिलाफ वर्जियाँ पाकिस्तान के बॉर्डर्स की होती रही हैं, और ये लातादाद खिलाफ वर्जियाँ हैं, दर्जनों में हैं। और खिलाफ वर्जियाँ क्या हैं? मोटर गोले जो हैं पाकिस्तान की तरफ
فائر کیے جاتے ہیں، اور یہ مارٹر گولہ ایک آدھ نہیں ہوتا، 20 مارٹر گولے اور بعض جگہوں پر سینکڑوں مارٹر گولے بھی پاکستان کی سرحد کے اندر مارے گئے ہیں۔ ہیلی کاپٹرز پاکستان کی ایئر سپیس کی وائلیشن کرتے ہیں، ایئر کرافٹ جو ہیں پاکستان کی ایئر سپیس کی وائلیشن کرتے ہیں، اور ایک دھمکانے والا پوسچر جو ہے وہ اپناتے ہیں اور اس کے بعد واپس چلے جاتے ہیں۔ ہم نے جو ایسی وائلیشن ہے جس کے اندر باقاعدہ اٹیکس انوالو نہیں ہیں، ان کے اوپر بھی وہی رویہ رکھا جو بڑی وائلیشنز کے اوپر رکھا۔ نتیجے میں ہم نے یہ دیکھا کہ جو بارڈر کے اس پار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے یہ سمجھا کہ اٹیک بھی ہم کر سکتے ہیں اور انٹروژنز جو ہیں وہ تو ہم جب چاہیں کر سکتے ہیں۔ تو دوسرا پس منظر جو ہے ان حملوں کا یہ بنا۔ تیسرا پس منظر ناظرین یہ ہے کہ پاکستان کے بارڈر کے اوپر صرف حملے نیٹو اور امریکی ہیلی کاپٹر اور جہاز نہیں کرتے، وائلیشنز افغانستان کی طرف سے مارٹرز کی صورت میں یا نیٹو اور امریکہ کے جہازوں کی صورت میں نہیں ہوتی۔ پچھلے چند ماہ کے اندر ہم نے بالخصوص دیکھا ہے کہ افغانستان کے پروونسز سے نام نہاد طالبان گروپ جو ہیں ان کو باقاعدہ سپورٹ کر کے پاکستان کے علاقوں کے اندر بھیجا جاتا ہے، اور انہوں نے بھی پاکستان کی پوسٹ کے اوپر بہت حملے کیے ہیں، جس کے اندر متعدد ایف سی کے لوگ جو ہیں ان کی شہادت ہوئی ہے، اور گاؤں کے گاؤں انہوں نے جلا کر راکھ کر دیے ہیں۔ یہ وہ گروپس ہیں جو افغانستان کی سرزمین سے آپریٹ کرتے ہیں، ان کو باقاعدہ وہاں پر عام کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پاکستان کی چیک پوسٹوں کے اوپر دھاوے کے لیے ان کو انلیش کر دیا جاتا ہے۔ طالبان کے یہ حملے ظاہر ہے افغانستان کی حکومت اور ان کے جو سیاستدان ہیں ان کی آشیرواد کے بغیر نہیں ہو سکتے۔ ان کو کوآرڈینیٹس کس نے دیے ہیں؟ نیٹو اور امریکہ کے پاس جو انٹیلیجنس موجود ہے پاکستان کے بارڈر پوسٹوں کے بارے میں، یہ ان کے بغیر آپریٹ نہیں کر سکتے۔ ان کو اسلحہ کس نے دیا ہے؟ ان کو تمام اسسمنٹس کس نے دی ہیں؟ تو ظاہر ہے یہ جو جتھے پاکستان کے بارڈر کی طرف آتے ہیں، جو گاؤں کے اوپر آ کر اٹیک کرتے ہیں اور ایف سی کی چیک پوسٹوں کو تہس نہس کرتے ہیں، یہ بھی وہ حملے ہیں جن کا ہم نے مؤثر انداز سے جواب نہیں دیا۔ یہ حملہ جو محمد ایجنسی کے قریب بارڈر پوسٹ کے اوپر ہوا، اس کا ایک اور تناظر بھی بنتا ہے۔ پاکستان کے اوپر اور قسم کے حملے بھی ہوتے رہے ہیں جن کے اوپر توجہ نہیں دی۔ یہ صرف طالبان کے جتھوں کے حملے نہیں ہیں، یہ موٹر گولوں کی خلاف ورزیاں نہیں ہیں، یہ باقاعدہ جہازوں اور ہیلی کاپٹروں کے ذریعے پاکستان کے فوجیوں کی اور سویلینز کی شہادتوں کا باعث بننے والے ہی حملے نہیں ہیں۔ یہ حملے ہیں الزامات کی صورت میں۔ کسی ملک کی قیادت کے اوپر، کسی ملک کے عوام کے اوپر، کسی ملک کے اوپر کلیکٹیولی اجتماعی طور پر اتنے زیادہ الزامات کے حملے نہیں ہوئے جتنے پاکستان کے اوپر ہوئے ہیں۔ اگر آپ حالیہ پریزیڈنشل ڈیبیٹس کو دیکھ لیں تو لگتا یوں ہے کہ امریکی جو لیڈران ہیں نام نہاد، انہوں نے تہیہ کر لیا ہے کہ اگر دنیا میں بسنے والے تمام اقوام سے بدتر قوم ان کو تلاش کرنی ہے تو وہ پاکستان ہوگی، پاکستانی قوم ہوگی۔ اگر بدترین ملک ان کو تلاش کرنا ہے تو وہ پاکستان ہوگا۔ اگر دنیا میں مسائل اور فساد کی جڑ ہے تو وہ پاکستان ہوگا۔ اور جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں وہ سننے سے ہی پتہ چلتا ہے کہ کتنا زہر اگلا جاتا ہے۔ اور یہ بیانات جو ہیں ناظرین، یہ صرف پریزیڈنشل ہوپفلز تک ہی محدود نہیں ہیں۔ موجودہ جو صدر ہیں ان کی ایڈمنسٹریشن کے اندر بھی کوئی ایسا فرد نہیں ہے جس نے پاکستان کی انتظامیہ کے اوپر، پاکستان کی پالیسی کے اوپر، پاکستان کی نیت کے اوپر الزامات کی بھرمار نہ کی ہو۔ کس کس کا نام لیں، ہر کسی نے پاکستان کے عوام کی، پاکستان کی ریاست کی، پاکستان کی حکومت کی دھنائی کی ہے۔ پاکستان کی طرف سے ان الزامات کے اوپر بھی واجبی سا ایک جواب آتا ہے، ایک سطحی سا جواب آتا ہے، ایک سطر پر مبنی جواب آتا ہے۔ اس تسلسل کے ساتھ اگر بیانات کسی اور ملک کے خلاف دیے جاتے رہے ہوتے اور وہ ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہوتی جس کے اندر باقاعدہ جہازوں سے حملے کیے جاتے ہیں، تو وہ ملک بڑا شدید رد عمل کا اظہار کرتا۔ اور تو اور کارزائی صاحب کے بیانات کے اوپر بھی ہم صرف ایک سخت بیان جاری کرتے ہیں اور اس کے بعد دوبارہ کہتے ہیں کارزائی صاحب کے ساتھ ہمارے بڑے پرانے تعلقات ہیں اور کابل کے ساتھ ہمارے تعلقات بگاڑنا نہیں چاہتے۔ جس ملک کی مسلسل بے عزتی کی جا رہی ہو، جس ملک کا نام بدنام کیا جا رہا ہو، اس ملک نے اس کے اوپر رد عمل کا تسلسل سے اظہار نہ کیا ہو تو یقیناً
دنیا کے اندر یہ امیج بننا ہی ہوتا ہے کہ اس ملک کے عوام اور اس ملک کے بارڈرز کو آپ جیسے مرضی وائلیٹ کر لیں، کسی پر اس کا اثر نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے مومن ایجنسی کی چیک پوسٹ کے اوپر حملے کے نتیجے میں مارے جانے والے، شہید ہونے والے لوگوں کی داستان کو صحیح طریقے سے سمجھنا ہے تو آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ اس کے پیچھے وہ پس منظر ہے۔ ہم نے خود ایسا ماحول کریٹ کیا ہے اور یہ پیغام دنیا کو دیا ہے کہ ہم بے عزتی کروانے کو بھی تیار ہیں، ہم حملے کروانے کو بھی تیار ہیں، ہم خلاف ورزی کروانے کو تیار ہیں، تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، آئیے اور خلاف ورزی کیجئے۔ یہ وہ ماحول ہے جس کے اندر حالیہ حملہ ہوا اور جس کا پس منظر بتانا بہت ضروری تھا، کیونکہ اس میں ہماری اپنی کوتاہیوں کا بھی بہت بڑا رول ہے۔ جب ناظرین میں بریک کے بعد واپس آؤں گا تو صرف جو حملے پاکستان پر ہوتے رہے ہیں انہی کی تفصیل ہی کافی نہیں ہوگی بتانا، ہمیں یہ بھی بتانا ہوگا کہ ہمارا جو رد عمل آتا رہا ہے وہ کس قسم کا رد عمل آتا رہا ہے اور دنیا کو ہم نے کس طریقے سے شہ دی ہے اپنی غلطیوں کی وجہ سے کہ آپ آئیں اور پاکستان کی بارڈر چیک پوسٹوں کے اوپر اٹیک کریں۔